एक ज़माने में एक ऐसी बादशाहत में जहाँ पत्थर के फर्श मोतियों की तरह चमकते थे और महल के मीनार बादलों तक पहुँचते थे। सैंड्रीला नामी एक नौजवान लड़की रहती थी। सैंड्रीला हमेशा से अपने ही घर में नौकरानी नहीं थी। जब वो छोटी थी तो उसके वालिद ने एक औरत से दूसरी शादी की थी, जिसकी अपनी 2 बेटियां थीं। थोड़े अरसे के लिए उनका घर हंसी खुशी से भरा रहा, लेकिन जब सैंड्रीला के वालिद का अचानक इंतकाल हो गया तो सब कुछ बदल गया। उसकी सौतेली माँ ने अपनी असल फितरत जाहिर की। सैंड्रीला की फितरी खूबसूरती और नर्म मिजाजी से जलते हुए उसने लड़की को एक बावर्ची खाने की नौकरानी का किरदार दे दिया। सुबह से शाम तक सैंड्रीला फर्श साफ करती, आग की देखभाल करती और अपने सौतेले खानदान की खिदमत करती। उसके कभी खूबसूरत कपड़े फटे पुराने कपड़ों में तब्दील हो गए और उसके हाथ काजल और राख से मुस्तकिल तौर पर दागदार हो गए। सैंड्रीला! उसकी सौतेली बहनें चीखतीं, आओ हमारे जूते साफ करो। सैंड्रीला! चूल्हे को दोबारा साफ करना है। लामहदूद जुल्म के बावजूद सैंड्रीला ने कभी अपनी मेहरबानी नहीं खोई। वो काम करते वक्त गाती थी, अपने छोटे से कमरे में रहने वाले चूहों से नरमी से बात करती थी और छोटी चीज़ों में खूबसूरती पाती थी। अपनी खिड़की से तुलुए आफताब, बाग के गेट पर उगने वाले जंगली फूल, एक खिज़ां की सुबह, एक शाही मनादी सोने के बगल और एक ऐलान के साथ आया जिसने पूरी बादशाहत को जोशो खरोश से भर दिया। अज़ीमुश्शान बादशाह के हुक्म से शहज़ादा अलेक्जेंडर एक शानदार जश्न का इनेकाद करेंगे। बादशाहत की तमाम लड़कियों को मेहरबानी से मद्दू किया जाता है। ये जश्न 3 रातों तक जारी रहेगा, जो शहज़ादे के दुल्हन के इंतखाब के साथ इख्तिताम पजीर होगा। सौतेली माँ की आंखें चमकें। बच्चियों, उसने अपनी बेटियों को बुलाया, ये हमारा मौका है, तुम में से कोई एक शहज़ादी बन जाएगी। हफ्तों तक घर तैयारी के तूफान में तब्दील हो गया। रेशम और साटन के थान लेकर दर्जी आए। रक्स के उस्ताद ने सौतेली बहनों को सही तरीके से झुकना सिखाया। सैंड्रीला पहले से कहीं ज्यादा मसरूफ थी। कपड़ों की फिटिंग में मदद करना, जेवरात साफ करना और पेचीदा हेयर स्टाइल बनाना। मेरा क्या होगा? सैंड्रीला ने एक शाम खामोशी से पूछा। क्या मैं जश्न में शिरकत कर सकूंगी? सौतेली बहनें जालिमाना कहकहे में फूट पड़ीं। तुम एक शाही जश्न में? अपने आप को देखो, राख में ढकी हुई और फटे कपड़े पहने। पहले जश्न की शाम सैंड्रीला ने अपनी छोटी खिड़की से देखा जब उसका सौतेला खानदान अपनी शानदार गाड़ी में रवाना हुआ। सैंड्रीला अपनी छोटी आग के पास बैठकर रो पड़ी। मेरी प्यारी, तुम क्यों रो रही हो? सैंड्रीला ने ऊपर देखा तो एक बूढ़ी औरत को अपने कमरे में खड़े देखा, हालांकि वो यकीन करती थी कि दरवाज़ा बंद था। औरत की मेहरबान आंखें सितारों की तरह चमक रही थीं और वो एक छिड़ी लेकर खड़ी थी जो अपनी रोशनी से चमक रही थी। मैं तुम्हारी मददगार हूँ, औरत ने गर्म मुस्कुराहट के साथ कहा। और ऐसी जादूगर रात में ऐसे खूबसूरत चेहरे पर आंसू नहीं गिरने चाहिए। खूबसूरत? सैंड्रीला ने अपने राख से दागदार गाल को छुआ। लेकिन मैं सिर्फ एक नौकरानी हूं। खूबसूरती दिल से आती है बच्चे, और तुम्हारा दिल किसी भी हीरे से ज्यादा चमकता है। अब क्या हम तुम्हें इस जश्न में ले जाएं? अपनी छिड़ी हिलाकर मददगार ने अपने जादू शुरू किए। बाग का एक बड़ा कदू चमकदार चांदी की एक खूबसूरत गाड़ी में तब्दील हो गया। 6 सफ़ेद चूहे बहते हुए जश्नों वाले शानदार घोड़े बन गए। एक चूहा मुकम्मल तौर पर मुड़े हुए मूंछों के साथ मुमताज़ कोचवान बन गया। 2 छिपकलियां शाही नीले लिबास में खिदमतगार बन गईं। ए मेरी प्यारी, हम सबसे अहम हिस्सा नहीं भूल सकते। मददगार हंसी और अपनी छड़ी की एक और लहर के साथ सैंड्रीला के पुराने कपड़े पिघल गए। उनकी जगह अब तक का सबसे खूबसूरत गाउन नमूदार हुआ, आधी रात के नीले रेशम से बना जो सितारों की तरह चमक रहा था। उसका ऊपरी हिस्सा चांदी के धागों से कड़ा हुआ था जो गुलाब और बेलों के नाजुक नक्श बनाते थे। एस्कर्ट माए चांदनी की तरह बह रही थी
اور اس کے پیروں پر شیشے کی ایسی جوتیاں نمودار ہوئیں جو اتنی مکمل طور پر تراشی گئی تھیں کہ وہ خوشی کے کرسٹل شدہ آنسوؤں سے بنی لگ رہی تھیں۔ اب یاد رکھنا میری پیاری، مددگار نے خبردار کیا، جادو آدھی رات کے ٹکرانے پر ٹوٹ جائے گا۔ تمہیں اس سے پہلے چلے جانا ہوگا، ورنہ تم بے نقاب ہو جاؤ گی۔ جب سینڈریلا محل میں پہنچی تو پوری جشن روم خاموش ہو گئی۔ وہ اتنی خوبصورتی سے حرکت کر رہی تھی اور اس کا گاؤن اتنی شاندار طریقے سے روشنی پکڑ رہا تھا کہ سبھی نے یہ فرض کیا کہ وہ کوئی غیر ملکی شہزادی ہوگی۔ شہزادہ الیگزینڈر، جو مختلف رئیسوں کے ساتھ شائستگی سے ناچ رہا تھا لیکن خفیہ طور پر شام کو بورنگ پا رہا تھا، اسے دیکھ کر درمیان گفتگو میں رک گیا۔ اس نے کمرے کے پار اپنا راستہ بنایا۔ اس کا دل عجیب طریقے سے تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ آپ کی عظمت، اس نے اپنا ہاتھ پیش کرتے ہوئے کہا، کیا آپ مجھے ایک رقص کا شرف دیں گی؟ جب وہ والس کرتے تھے تو انہوں نے کتابوں اور خوابوں، شاعری اور مہم جوئی کے بارے میں بات کی۔ سینڈریلا نے محسوس کیا کہ شہزادہ ویسا نہیں ہے جیسا اس نے تصور کیا تھا، متکبر یا مطالبہ گار نہیں، بلکہ سوچنے سمجھنے والا اور مہربان۔ آنکھوں کے گرد ہنسی کی لکیروں کے ساتھ اور تلوار کی مشق سے ہاتھوں پر کالیں۔ مجھے لگتا ہے جیسے میں اپنی پوری زندگی اس گفتگو کا انتظار کر رہا تھا، شہزادے نے اقرار کیا جب وہ چاندنی والی بالکونی میں قدم رکھے۔ جیسا کہ میں، سینڈریلا نے جواب دیا، اور اپنے پورے دل سے اس کا مطلب تھا۔ انہوں نے ہر رقص ایک ساتھ کیا، اپنی دنیا میں گم۔ سینڈریلا اپنے سوتیلے خاندان، اپنے کاموں، ہر چیز کے بارے میں بھول گئی، سوائے اس حیرت انگیز نوجوان کے جو اس کے خیالات سنتا تھا اور اسے ہنساتا تھا۔ پھر گھڑی کا ٹاور بجنے لگا، ٹنگ ٹنگ ٹنگ۔ اے نہیں، سینڈریلا نے ہانپتے ہوئے کہا، مجھے جانا ہوگا۔ رکو، شہزادے نے آواز دی، لیکن وہ پہلے سے ہی سنگ مرمر کی سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ اس کا گاؤن اس کے پیچھے بکھرے ہوئے ستاروں کی طرح بہہ رہا تھا۔ اپنی جلدی میں اس کے پیر سے ایک شیشے کی جوتی گر گئی، لیکن وہ اسے اٹھانے کے لیے رک نہیں سکی۔ جب وہ اپنی تبدیل شدہ گاڑی تک پہنچی، آخری ٹنکار بادشاہت بھر میں گونجی۔ ٹن جادو ٹوٹ گیا، گاڑی کدو بن گئی، گھوڑے چوہے بن گئے۔ اگلی صبح شہزادے نے اعلان کیا کہ وہ اس سے شادی کرے گا جو شیشے کی جوتی پہن سکے۔ وہ ذاتی طور پر بادشاہت کے ہر گھر میں جائے گا جب تک کہ وہ اپنی پراسرار شہزادی کو نہ مل جائے۔ جب وہ سینڈریلا کے گھر پہنچا تو سوتیلی بہنیں جوتی آزمانے کے لیے ایک دوسرے کو رونتے ہوئے دوڑیں۔ پہلی بہن نے دبایا اور دھکیلا، لیکن اس کا پیر بہت بڑا تھا۔ دوسری بہن نے اپنے انگلیاں نازک جوتے میں ڈالنے کی کوشش کی، لیکن یہ نا امید تھا۔ کیا ایک خواب، وہ خواہش ہے جو تمہارا دل کرتا ہے؟ کون گا رہا ہے؟ شہزادے نے مطالبہ کیا۔ لیکن تبھی اوپر سے ایک میٹھی آواز آئی، ایک خواب وہ خواہش ہے جو تمہارا دل کرتا ہے۔ کون گا رہا ہے؟ شہزادے نے مطالبہ کیا۔ او، صرف ایک نوکرانی، سوتیلی ماں نے حقارت سے کہا۔ یقیناً آپ کی عظمت نہیں چاہیں گے کہ اسے یہاں لاؤ، شہزادے نے حکم دیا۔ جب سنڈرلی انمودار ہوئی، اس کے جشن ایک سادہ ربن سے بندھے تھے اور اس کا لباس پیوند لگا ہوا اور مٹا ہوا تھا، لیکن شہزادے نے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور محسوس کیا کہ اس کا دل پہچان سے چھلانگ لگا رہا ہے۔ یہ تم ہو، وہ سرگوشی میں بولا۔ سنڈریلی آنے گہری تعظیم کی اور اپنے ایپرن کی جیب سے میچنگ شیشے کی جوتی نکالی۔ جب اس نے اسے اپنے پیر میں پہنا تو یہ فٹ ہو گئی، جیسے یہ صرف اسی کے لیے بنائی گئی ہو۔ سوتیلے خاندان نے حیرت سے ہانپا، لیکن شہزادے کی نظریں صرف سینڈریلا پر تھیں۔ کیا تم مجھے شادی کرو گی؟ اس نے اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے پوچھا۔ کسی جوتی یا جادو کی وجہ سے نہیں، بلکہ اس لیے کہ ایک شام میں تم نے مجھے دکھایا کہ سچی محبت کیا ہو سکتی ہے۔ ہاں۔ شہزادہ الیگزینڈر اور شہزادی سینڈریلا کی شادی ایک تقریب میں ہوئی جو 3 دن تک جاری رہی۔ بادشاہت نے خوشی منائی
کیونکہ وہ دیکھ سکتے تھے کہ ان کے حکمران واقعی ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ سینڈریلا نے اپنے سوتیلے خاندان کو معاف کر دیا، حالانکہ وہ اتنی عقل مند تھی کہ انہیں محل سے دور اپنا علیحدہ گھر دے دیا۔ جہاں تک شیشے کی جوتیوں کا تعلق ہے، سینڈریلا نے انہیں یاد دہانی کے طور پر رکھا کہ کبھی کبھار جادو حقیقی ہوتا ہے، لیکن سب سے بڑا جادو وہ محبت ہے جو اپنے ساتھ سچے رہنے اور دوسروں کے ساتھ مہربان ہونے سے آتی ہے، اور وہ زندگی بھر خوشی سے رہے۔ ہمت رکھو اور مہربان بنو، کیونکہ یہی وہ حقیقی جادو ہے جو نہ صرف تمہاری اپنی زندگی کو بلکہ تمہارے ارد گرد کی دنیا کو بدل دیتا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔